बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब मोमिन से गुजारिश है कि KCW के सहन में तशरीफ ले आए। KCW के सहन में इंशाअल्लाह नमाज जनाजा अदा की जाएगी और जो मोमिन यहाँ तशरीफ फरमा हैं उनसे गुजारिश है कि वो सब जरूर फरमाएं ताकि बाद में जिस तरह मोमिन तशरीफ फरमा हो रहे हैं सफें दुरुस्त होती रहें। उनसे गुजारिश है कि KCW के सहन में तशरीफ ले आए। इंशाअल्लाह यहाँ नमाज जनाजा अदा की जाएगी। तार को निकाल मत वॉलंटियर्स खड़े हैं वो मोमिन की रहनुमाई करें और सत्संगी में ताउन फरमाएं। रज़ाकार भाइयों से गुजारिश है कि सफबंदी में ताउन फरमाएं। वो सामने छत पे जो खड़े हैं उधर चूंकि ख़वातीन आएंगी वो एक साइड पे हो गए, ख़वातीन के लिए जगह छोड़ दें। वो सामने छत पे जो भाई और अजीज खड़े हैं एक तरफ हो गए। सही पे कर दें बस। पत्थर भी नीचे इधर ऐसे तो नहीं। ये मेरे उल्टे हाथ पे जो मोमिन खड़े हैं वो बड़ा मेहरबानी इस तरफ तशरीफ ले आए। मेरे बाएं हाथ पे आ जाए, जो मेरे बाएं तरफ खड़े हैं वो इस तरफ आ जाए। जी पत्थर रखना पड़ेगा। मेरे जिस तरफ अलम लगा हुआ है मेरी दाईं तरफ इधर सफबंदी के लिए तशरीफ फरमाए गए और रज़ाकार जो तशरीफ फरमाए हैं वो रहनुमाई करें। इस तरफ ले आए सबको। रज़ाकार भाई अजीज सफबंदी के लिए ताउन फरमाए। ये इधर होगा। इधर का धागा डालो तो रस्सी बन के पूरा आ जाएगा। तो रस्सी धागा को भी आना बस ठीक है, ये हो गया। मेरे को नीचे से जाने का रास्ता नहीं है। रज़ाकारों से गुजारिश है कि सफबंदी के लिए ताउन फरमाएं, सफे दुरुस्त करवाएं। तुम मधु यहाँ से आवाज आ रही है मोमिन KCW के सहन में तशरीफ ले आए। नमाज जनाजा यहाँ अदा की जाएगी। सब मौजूद हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज पाकिस्तान में उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत अफसोसनाक दिन मुफस्सिर कुरान मोहसिन मिल्लत हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की कल रहलत हुई और आज अभी कुछ देर बाद उनका नमाज जनाजा अदा की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त हमारी मिल्लत के एक हमारे अहद के बड़े आलिम दीन और मोहसिन मिल्लत के बहुत देरीना साथी जनाब मौलाना सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी साहब मौजूद हैं। आगा साहब, आप क्या फरमाएंगे इस अजीम और जान का हादसे पर, सानहे पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये बहुत बड़ा मिल्लत के लिए सानया है और एक अजीम हस्ती जिन्होंने इस्लामाबाद में 50 साल का अरसा तालीम और तरबियत में गुजारा, फलाही काम किए और दीनी मदारस के साथ एकेडमिक तालीम पर तवज्जो दी, नौजवानों की तरबियत पर खसूसी तवज्जो दी। तबलीग दीन में उन्होंने बहुत बड़ा काम किया और ऐसे इलाकों में जाकर तबलीग की जहाँ पर कोई भी जाने के लिए तैयार नहीं था। और इसके साथ साथ उन्होंने तालीफ़ और तसनीफ़ में बहुत बड़ा काम किया। उसमें उनकी तफसीर कुरान जो है बहुत एक अहम किताब है और अपने पीछे बहुत सारे इदारे छोड़ गए हैं और यूनिवर्सिटी तक की बुनियाद रख कर गए हैं और ये सारा सदका जारिया है जो उनके लिए जारी रहेगा और उनका जो खला है वो पूरा नहीं किया जा सकता। और इस हवाले से हम पूरी उम्मत मुस्लिमा को ताज़ियत पेश करते हैं क्योंकि वो उम्मत की वहदत की अलामत थे और उन्हें हमेशा इत्तेहाद और यकजहती के लिए जद्दोजहद की
اور قومی مسائل میں بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ کیا. قائد ملت جعفریہ مفتی جعفر حسین ہوں اور اس کے بعد قائد شہید ہوں اور یہ موجودہ قائد، سب کے ساتھ ساتھ انہوں نے قدم بقدم ان کے ساتھ چلے اور ملت کے ہر مسئلے میں خود کو سر فہرست رکھا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کے درجات جو ہے بلند کرے. بہت شکریہ. ایک بہت عظیم ہستی حضرت علامہ شیخ محسن علی یہ پہنچ چکا ہے. ادھر سے نہیں ہے، ادھر سے نہیں ہے. یہ کیمرہ سے نہ لگا ہوا، یہ سارا ہل جائے گا. معذرت نہیں جانا ہے بس. ادھر سے راستہ ہی نہیں یار، وہ کیمرہ خراب ہو جاتا ہے. ادھر سے کیا ہوا، یہ سونگ سسٹم میں ہل جاتا ہے. معذرت آپ کو نیچے سے یہاں پر لوگ موجود ہیں، تعزیت کر رہے ہیں. جنازہ ادھر بھی ہوگا، جنازہ اس گراؤنڈ میں ہے اور دیکھ رہے ہیں کہ اس عظیم ہستی پاکستان کے لیے ہر شعبے میں کام کیا. خواتین ہوتے ہیں حجیجو لوگ. لاکھوں کی علماء کرام سے گزارش ہے کہ صفوں کو مرتب کیجیے، مرتب کیجیے. جو علماء کرام پیچھے ہیں وہ آگے تشریف لائیں اور لائنوں کو مرتب کیجیے گا. تھوڑا ذرا پیچھے پیچھے ہو جائے. علماء کرام مہربانی فرمائیں ذرا یہ جو پیڑ جو لگے ہوئے اس کے ساتھ جو سب جو پیچھے جو پیڑ سے متصل سے بنا لیجیے. جو علماء کرام پیچھے ہیں وہ آگے آ جائیں. لیفٹ سائڈ سے دوسری طرف سے میرے لیفٹ سائڈ سے علماء آ گئے ہیں. یہ علماء کرام جو تشریف فرما ہے ذرا صفوں کو مرتب کیجیے، صفوں کو مرتب کیجیے. علماء کرام صفوں کو مرتب کیجیے. اس روڈ سے برادران جو جنازہ لے کے آئے ہیں وہ پیچھے ہٹ جائیں. جو برادران جنازے کے ساتھ آئے وہ پیچھے ہٹے. بڑی مہربانی جنازے کو نیچے رکھ کے پیچھے ہٹ جائیں. برادران جو اسلامیہ پاکستان سے تعزیت کر رہے ہیں. ابھی کچھ دیر بعد ہی ان کے نماز جنازہ ادا کی جائے گی. علماء کرام شیعہ سنی علماء اس وقت پورے پاکستان سے یہاں موجود ہیں. ان کی یہ نماز جنازہ اتحاد امت کی بھی ایک بہترین مثال ہے. اہل تشیع کے علماء، اہل تسنن کے علماء، کیونکہ اتحاد امت کے لیے بھی انہوں نے بہت کام کیا اور میڈیا بھی بہت تعداد میں اس وقت یہاں پر کوریج کر رہا ہے. اور ابھی کچھ دیر بعد ہی ان حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی کی نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہے. صف بندی ہو رہی ہے، صفیں تیار ہیں. پاکستانی قوم کے ایک عظیم مصلح، پاکستانی قوم کے ایک عظیم محسن ہم سے ودا ہو رہے ہیں، اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں. ساری زندگی آپ نے اسلام کے لیے، محمد و آل محمد علیہ السلام کی راہ کے لیے قائم کیا. تعلیمی ادارے ہوں، مساجد ہوں، یتیم خانے ہوں، مدارس ہوں، انگلش میڈیم سکول ہوں، یونیورسٹی ہو، کوئی میدان ایسا نہیں جو آپ کی خدمات سے خالی ہو. ملت اسلامیہ پاکستان کی علمی ترقی کے لیے، نور علم پھیلانے کے لیے، خواہ وہ دینی ہو خواہ وہ دنیاوی، دونوں علوم کو ساتھ ساتھ لے کر آپ چلے. اور اس وقت لاکھوں کی تعداد میں ایسے شاگرد پوری دنیا میں موجود ہیں، پاکستان میں خصوصاً اور پوری دنیا میں بھی، کہ جو علم دین سے بھی اور جو ہمارے معاصر علوم ہیں ان سے بھی وہ آراستہ ہیں. نام ہے، آپ سے بے حد محبت کا اظہار کر رہے ہیں. اور یہاں جامعۃ الکوثر میں
ताज़ियत के लिए जमा हैं उलमाए कराम। हाज़रीन गिरामी नाज़रीन, ऐसी शख्सियात दुनिया में बहुत कम होती हैं, ऐसी हमा जहत शख्सियात जिन्होंने मुआशरे के हर शोबे को मुतासिर भी किया हो और हर शोबे को तरक्की भी दी हो। जैसा कि हम बार बार आपको ये बता रहे हैं कि कॉलेजेस हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, मदारिस हों, यतीम खाने हों, यतीमों की, गरीबों की, फ़कीरों की, नादारों की अपलिफ्ट के काम हों। ना सिर्फ ये कि उनकी इमदाद हो, बल्कि ऐसे प्रोजेक्ट्स हों कि जिसमें उनकी अपलिफ्ट हो। कोई ऐसा मैदान नहीं जो हज़रत मोहसिन मिल्लत मुफस्सिर कुरान अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की खिदमात से खाली हो। हमारे साथ उनके एक साथी जनाब मौलाना हुसैन मुबल्लगी साहब मौजूद हैं। बहुत जनाब क़िबला अफसोसनाक सानिया, एक बहुत अजीम शख्सियत को जिनका नुकसान नाकाबिल तलाफ़ी है हमने खो दिया है। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन मातल आलिम मातल आलम। आलिम दुनिया से जब चले जाते हैं, इस्लाम के अंदर एक रिखना, एक सुराख पैदा होता है जो उसको कभी नहीं भरता। ये वाक़यान इस शख्सियत के बारे में से दिखाते हैं। शुरू से जब इस दूर दराज इलाक़े से, बल्तिस्तान से, खरमान से आकर नजफ़ में जाकर इन्होंने, और ऐसे तारीख़ साज़ शख्सियतों में ये शामिल होते हैं। हर फील्ड में, हर शोबे में इन्होंने अपना नमूना छोड़ के गए हैं। यतीम गरीब गुरबा की परवरिश से लेकर, स्कूल से लेकर, कॉलेज से लेकर, और तमाम जो पारचनार का, कश्मीर का ज़िलज़िले में, इनके पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल, इस सब से बढ़कर जो मेरे नज़र में जो सबसे अहम तरीन जो इस शख्सियत के अंदर जो है, मज़हब से दिफा है। मज़हब से दिफा है। जहाँ भी पाकिस्तान में कोई भी मसला होता था मज़हब के लिए, तशय्युअ के लिए, आपकी सरपरस्ती में यहाँ सेमिनार होते थे, कॉन्फ्रेंस होते थे, और मज़हब का इतना खूबसूरत अंदाज में आप दिफा करते थे। माशाल्लाह, मैं भी अभी ये सोच रहा था, अभी ये कुछ वाक़या हो रहा था, इसमें शेख साहब ज़रूर एक कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे और मज़हब से दिफा करेंगे। अचानक इनका वो मौका नहीं हुआ, और अल्लाह ताला का अजीब एक सिलसिला है इस शख्सियत के बारे में। हम क्या कह सकते हैं, सब सोगवार है। पूरा पाकिस्तान की तशय्युअ यतीम हो चुके हैं, हौज़ा यतीम हो चुके हैं। अल्लाह ताला इनके दर्जात तो वैसे भी बुलंद है, अल्लाह ताला बुलंदतर फरमाए, इनकी बाज़बंदगान को सब्र जमील इनायत फरमाए। लेकिन अल्लाह का वादा है, हम नाउम्मीद नहीं है। मा ननसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा। कोई भी आयत, कोई भी निशानी इस तरह से अल्लाह ताला जब उठाते हैं तो अल्लाह ताला उससे बेहतर नहीं तो मिसल जो ज़रूर अल्लाह ने वादा किया है, औ मिस्लिहा ज़रूर आएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला तमाम हौज़ात इल्मिया इमाम ज़मान की खिदमत में तस्लियत अर्ज़ करते हैं। इनकी बाज़बंदगान अल्लाह सब्र जमील इनायत फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, बहुत शुक्रिया जनाब मौलाना मुबल्लिगी साहब। आप देख रहे हैं नाजरीन के उलमाए कराम सफ़बंदी कर चुके हैं और पीछे हज़ारों की तादाद में सोगवारान मौजूद हैं और नमाज जनाजा तैयार है। पूरे पाकिस्तान के कोने कोने से इस वक्त उलमाए कराम मौजूद हैं और नमाज जनाजा की तैयारी है। कुछ देर बाद ही मोहसिन मिल्लत मुफस्सिर कुरान हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी, जिनकी कल रहलत हुई, एक गम अंगेज़ कल से पूरे पाकिस्तान में तारी है। और ये गमो अंदो की फ़ज़ा हज़रत आयतुल्ला अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की रहलत। जी, इसे सफों में शामिल हो जाइए। उलमाए किराम आगे तशरीफ ले आए। मोमिनीन पाकिस्तान बिलखुसूस दाएं तरफ सफों में शामिल हो जाएं। आप हज़रात अगर मेहरबानी फरमाए थोड़ा जरा, और यहाँ बहुत फासला है, यहाँ लाइनों में बहुत फासला है, मेहरबानी करें जरा पीछे हो जाए। पूरी दुनिया सोगवार हुई और अभी भी वो फ़ज़ा की वो सोगवारी की कैफियत जाएंगे। मुफ्ती साहब को आगे साहब में जगह दीजिएगा। मुफ्ती गुलजार साहब को आगे अमीनी साहब में जगह दीजिएगा। मुफ्ती गुलजार नईमी साहब को आगे साहब में जगह दीजिएगा। कार हाय नुमाया दूसरे उलमा को रास्ते के लिए कीजिएगा, मेहरबानी कीजिए। मेरे
الٹا سائڈ پہ کالج کی طرف سے علماء کے لیے راستہ کلیئر کیجیے. جو تصنیف و تعلیف اس صف کو مہربانی کریں آپ لوگ پیچھے آ جائیں ذرا. صف آپ کی ٹیڑھی ہے, یہ لائن ٹیڑھی ہے, ادھر ہو جائے, مہربانی کریں ادھر ہو جائے. یہ لائن آپ کی ٹیڑھی ہے, آپ نے لکھی. آگے پیچھے ہو جائے, یہ لائن آپ کی اس کے علاوہ ٹیڑھی ہے, پیچھے تشریف لائیں تاکہ صف. بلا مبالغہ ہزاروں ادارہ جات آپ نے بنائے. یہ جو انتظامیہ والے برادران ہیں, برائے مہربانی مہدی شاہ صاحب آپ اور آپ کے ساتھی یہ صفیں سیدھی کروائیں آ کے, دینی اور پہلی صفحے میں کرام کو تشریف لانے کے گزارش ہے. انتظامیہ والے برادران والے مہدی شاہ آپ کے ساتھی دوسرے جو والنٹیئرز ہیں برائے مہربانی, اور جہاں پر آپ کو جگہ مل رہی ہے وہیں پر صفیں تشریف دیں. ادھر آپ صفیں بنا سکتے ہیں, وہیں پہ صفیں بنائیے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ محمد وعلی محمد صلوات. میرے دائیں طرف گیٹ سے تشریف لانے والے مومنین وہیں سے بائیں سائڈ پہ مڑ جائیں. پیچھے صفوں میں گنجائش باقی ہے, پیچھے جگہ بہت ہے, وہیں سے دائیں طرف تشریف لے جائیں. مومنین گیٹ سے آتے ہوئے بائیں طرف اگر سکوٹ کا کوئی برادر گیٹ کے آس پاس موجود ہیں, مومنین کو دائیں طرف صفوں کے پیچھے رہنمائی کرے. دیگر علماء بائیں گیٹ سے تشریف لانے والے مومنین پیچھے دائیں طرف پیچھے تشریف لے جائیں, پیچھے جگہ بہت ہے. یہ الکوثر کالج میرے کالج کی طرف الٹے ہاتھ پہ برادران شخصیات کو, علماء کرام کو, بزرگ علماء کو راستہ دیجیے. بہت بڑا گنبد دیکھ رہے ہوں گے مسجد کا. اس مسجد میں بھی اس وقت ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں جو محسن ملت حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی کے نماز جنازہ کی ادائیگی کے لیے. دل تک فاصلہ زیادہ ہے, صفوں میں فاصلہ بہت زیادہ ہے. یہاں سے ذرا پیچھے تشریف لے چلے, پیچھے ذرا صف بھائیوں کو سیدھی کر لیجیے, لائنوں کو سیدھی کر لیجیے. انتظامیہ اور سکورٹس کے برادران لائنوں کو سیدھا کرنے میں مدد کیجیے. بزرگ علماء کو آگے جگہ دیں. یہ آگے علماء کرام بڑے مہربانی ایک ایک قدم ایک ایک فٹ پیچھے ہٹیے, پیچھے جگہ موجود ہے, پیچھے جگہ موجود ہے, تھوڑا ایک ایک قدم پیچھے ہٹیے. محمد وعلی محمد صلوات. گیٹ سے تشریف لانے والے مومنین پیچھے کی طرف, وہیں سے دائیں طرف پیچھے جگہ ہے, پیچھے جگہ ہے, وہیں سے دائیں طرف مڑیے. گیٹ سے دائیں طرف مڑیے, پیچھے جگہ بہت ہے. علماء کرام ذرا پیچھے بہت کھلی جگہ ہے آپ لوگوں کے سب میں. یہ آئین ذرا پیچھے ہو جائے تاکہ اس طرف ایک اور صف بن سکے. یہ سبوں کو ذرا سیوا کیجیے گا, مہربانی کیجیے گا. علماء کرام ایک ایک قدم ذرا پیچھے ہٹیے تاکہ لائن سیدھی ہو, نماز شروع ہو سکے. ایک ایک قدم سیدھی ہو, پیچھے ہٹیے, لائن سیدھی ہو سکے. گیٹ سے تشریف لانے والے مومنین دائیں طرف پیچھے جگہ ہے, پیچھے مڑ جائیں, پیچھے کی طرف مڑ جائیں. گیٹ سے تشریف لانے والے دائیں طرف پیچھے کافی جگہ ہے. محمد وعلی محمد صلوات. یہ جنازے کے آس پاس میں موجود برادران سکوٹ والوں سے گزارش ہے, جنازے کے گرد گرد سے لوگوں کو ہٹا دیجیے تاکہ نماز شروع ہو سکے. علماء کرام پہنچ چکے ہیں. پاکستان کے مقتدر علماء, مقتدر دانش, وہ جو جنازے کے گرد موجود افراد ہے لائنوں کو سیدھی کرے تاکہ نماز شروع ہو سکے. جو لائن سیدھی کیجیے تاکہ نماز شروع کی جا سکے. ملت علامہ شیخ آگے ہو جائے, جہاں پہ جگہ خالی ہے آگے جگہ کر دیں, آگے ہو جائے, جگہ بن جائے. یہ کونے کونے میں اس وقت وہ
ناگوار ہے. جیسے ہم عرض کر رہے ہیں بار بار، کوئی ایسا میدان نہیں ہے خدمت کا جو حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی نے جس میں خدمات سر انجام نہ دی ہوں. آپ نے بے شمار دینی مدارس قائم کیے جن میں علم دین سے آراستہ ہوئے لاکھوں طلبہ. اس کے علاوہ آپ نے سینکڑوں سکولز اور کالجز اور پھر یونیورسٹی قائم کی، اور ان یونیورسٹیز سے، ان کالجز سے، ان اداروں سے، ان سکول سے فارغ التحصیل ہو کر اس وقت بلا مبالغہ ہزاروں ڈاکٹرز، انجینئرز، چارٹر اکاؤنٹنٹس پاکستان کی بری، بحری، فضائی افواج اور ہماری سی ایس ایس کی اکیڈمیز، یہ تمام اداروں میں طلبہ گئے ان سکولز میں پڑھ کر، اور اس وقت ہزاروں کی تعداد میں یہ طلبہ پورے پاکستان کی اور عالم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. اس کے علاوہ تصنیف و تالیف میں آپ نے بے مثال اپنی تالیف اور اپنی تصانیف چھوڑی ہیں، جن میں سب سے نمایاں 10 جلدوں پر مبنی تفسیر کوثر ہے. تفسیر کوثر کو دور حاضر کی بہترین تفاسیر میں شامل کیا گیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے کردار سازی پر، عبادت پر، اقتصادیات پر، تعلیم پر بہت سی کتابیں لکھیں جو mohsinnajfi.com پر وہ کتابیں موجود ہیں. اس کے علاوہ uswa.org uswa اسکول سسٹم ہے. اس کے علاوہ uswa یونیورسٹی ہے. اسلام آباد انٹرنیشنل یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. پھر جہاں پر اس وقت ہم کھڑے ہیں یہ جامعۃ الکوثر ہے. یہ عالم اسلام کا ایک قابل فخر ادارہ ہے جس میں ایڈوانس سطح کے علماء جو مدارس سے پڑھ چکتے ہیں تو وہ پھر درس خارج تک کی تعلیم لینے کے لیے یہاں پر آتے ہیں، اور ایسے علماء یہاں پیدا کیے جا رہے ہیں جو اتحاد بین المسلمین کے لیے ایک چٹان کی طرح کھڑے ہیں، اور ایسے علماء پیدا کیے جا رہے ہیں کہ جو علوم دین اور دین کی تبلیغ اور ترویج کر رہے ہیں. اس وقت نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہے. ہم کچھ دیر کے لیے خاموشی اختیار کریں گے نماز جنازہ میں، اور بعد میں آپ کو تعلیم کا اور جو جناب محسن ملت کی تعلیمی خدمات، مذہبی خدمات، دینی خدمات، رفاع عامہ کی خدمات، ان تمام خدمات کے حوالے سے تذکرہ ہوتا رہے گا. نماز جنازہ کی تیاری ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے بہت مقتدر علماء اس وقت موجود ہیں. بڑے بڑے اس کو کٹ کرو، فرنٹ اس کو رکھو. والإكرام وأتوب إليه. مولانا حسن جعفری نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں. ہمارے سرکتوں کے بہت بڑے عالم محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات. إنك غافر الذنب والسيئات. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جدير. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا.
اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار آپ آمین کہہ دیجئے اللہم اغفرہ بمغفرتک وارحمہ برحمتک واسکنہ فسیح جنتک اللہم اجعل قبرہ روضة من ریاض الجنہ اللہم تجاوز عن سیئاتہ اللهم إنا نسألك بنور وجهك الكريم نور قبره اللهم إنا نسألك بعرشك العظيم وسع قبره اللهم ارزقه شفاعة محمد وأهل بيته الطاهرين وصل على سيدنا حبيبك محمد وأهل بيته الطاهرين فاتحة إلى روح المرحوم المغفور الذي اجتمعنا لأجله رحم الله من قرأ الفاتحة مولانا راجہ ناصر کو بھی میں دیکھ رہا تھا اور اس کے علاوہ باقی مولانا افتخار حسین نقوی آغا امین شہیدی آپ کے فرزند مولانا شیخ انور علی نجفی مولانا آغا اسحاق نجفی مولانا سید محمد تقی شاہ صاحب اور بہت سے علماء موجود ہیں اور آپ کے سینکڑوں کی تعداد میں شاگردان آپ کے اسٹوڈنٹس جنہوں نے علم دین بھی حاصل کیا علم دنیا بھی حاصل کیا اور ہزاروں کی تعداد میں ڈاکٹرز انجینئرز چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس مسلح افواج میں سی ایس ایس اکیڈمیز میں اس کے علاوہ ہزاروں کی تعداد میں علماء آپ نے تیار کیے اور اس وقت پوری دنیا سوگوار ہے حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی کی سوگ میں اس وقت ہمارے ساتھ ان کے شاگرد رشید مولانا سید انیس الحسنین خان صاحب موجود ہیں ان سے ہم پوچھیں گے حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی کے حوالے سے جی آغا صاحب ادھر ملک میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون آج ہم اپنے شفیق استاد مربی عالم بعمل اور محسن ملت مفسر قرآن حضرت حجت الاسلام والمسلمین علامہ شیخ محسن علی نجفی میری زبان میں طاقت نہیں ہے جن کے لیے پہلے ہم لفظ استعمال کرتے تھے مد ذلہ العالی کہ اللہ ان کی عمر دراز فرمائے آج ہم غمگین دل کے ساتھ اور چشم اشک بار آنکھوں کے ساتھ یہ جملہ کہہ رہے ہیں آل اللہ مقامہ نور اللہ مرقدہ شریف قدس سرہ شریف اب ہم میں نہیں رہے اب ان کا سائے شفقت ان کا سائے پدری اور ان کا شفیق سایہ ہمارے سروں سے اٹھ گیا ہے لیکن ہم ان کے فرزند ہیں ان کے بیٹے ہیں ان کے شاگرد ہیں انشاءاللہ ہم ان کے راستے کو جاری و ساری رکھیں گے اور ان کے بتائے اور سکھائے ہوئے درس کو یاد رکھیں کہ انہوں نے جب بھی جہاں بھی قوم میں کوئی خلا دیکھا یا معاشرے میں کوئی ضرورت دیکھی تو آپ سرگرم عمل ہوئے اور آپ نے اس ضرورت کو پورا کرنے کا انتظام کیا آپ نے مدارس دینیہ کا قیام کیا آپ نے سکول اور کالجز کا قیام کیا آپ نے پولی ٹیکنیکل کالج میڈیکل کالج ہاسپیٹلز
डिस्पेंसरीज़ का अहतमाम किया आपने, बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रखा, आपने मसाजिद इमाम बारगाहों की तासीस की, आपने सैलाब ज़दा इलाक़ों में सैलाब ज़दगान की खिदमत की, उनके लिए सरपनाह उनके लिए घर बनाए। आज उनके इस गम में पूरी कौम पूरा मुल्क शरीक है और जितने लोग भी उनके ममनून एहसान हैं, उनके एहसानात का सिलसिला फ़कत तशय्युअ तक महदूद नहीं होता, बल्कि आपने मज़हब की तफरीक के बग़ैर इंसानियत की खिदमत की है और इंसानियत की खिदमत का बेड़ा जो उठाया था उन्होंने, हमें फ़ख्र से ये बात कहना पड़ती है और मकाम फ़ख्र है कि आपने रिफाही मैदानों में, इज्तिमाई मैदानों में, कौमियात में और कौमी हुकूक़ के दिफा में हमेशा मौसर किरदार अदा किया है और क़यादत के शाना बशाना खड़े रहे हैं। हम दुआ करते हैं कि खुदावंद मुताल उनकी खदमात को शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए और उनको शुहदाए करबला के साथ माशूर फरमाए। मौलाना अनीसुल हसनैन खान साहब जो अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी के शागिर्द रशीद थे, बहुत अरसा उन्होंने इनसे कसब फैज़ किया, वो आपके बारे में कलमात फरमा रहे थे। हमारे साथ जनाब मोहसिन मिल्लत मुफस्सिर कुरान हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी कि जिनके बारे में बजा तौर पर कहा जा सकता है, वो जो जुमला इस्तेमाल होता है कि एक आलिम की मौत एक आलम की मौत है, यानी गोया जब एक आलिम दुनिया से रुखसत होता है तो पूरी एक दुनिया अपने साथ लेकर जाता है। और अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी तो ऐसी शख्सियत थे कि जिन्होंने पाकिस्तान के मुआशरे की तामीर व तरक्की के लिए, इल्म फैलाने के लिए और जो शम्ए इल्म है उसको फ़रोज़ा करने के लिए फ़क़ीदुल मिसाल किरदार अदा किया। उनके जाने पर तो इस वक्त पूरा पाकिस्तान सोगवार है। उनके एक देरीना साथी मौलाना मुहियुद्दीन काज़िम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे उनकी यादों के बारे में और इस बहुत ही गमनाक वक्त के बारे में पूछते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो शख्सियत जो वाक़ईन मोहसिन मिल्लत थी, इस्म बा मुसम्मा थी, वो ज़ात जिसने कई दहाइयों से पाकिस्तान में जो तालीमी काम किया, वो पूरे एशिया में इतना काम कोई कर न सका। आलिम बाअमल, मिल्लत का दर्द रखने वाले, कौमी वहदत की एक मिसाल थे। जब भी कोई मसला कौम के इज्तिमा का पेश आया तो पहल आपने की और तमाम लोगों को एक प्लेटफार्म पे जमा किया। आज पूरा मुल्क, पूरी कौम सोगवार है। आज वो दुनिया से रुखसत हो गए और वाक़ईन एक ऐसा खला पैदा हुआ कि जिसको पुर नहीं किया जा सकता। उनकी खिदमात तादेर याद रहेगी। उम्मीद करते हैं कि परवरदिगार आलम की ज़ात उन्हें अपने इन खिदमात के सदक़े में मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के क़ुर्ब में जगह अता फरमाएगा और जो दरख्त वो लगा के गए हैं इंशाअल्लाह वो इमाम ज़माना के ज़ुहूर तक फलते फूलते रहेंगे। वस्सलाम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं कि इस वक्त नमाज जनाजा की अदायगी हो चुकी है और अब तदफीन के लिए हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी ये कहते हुए कलेजा मुँह को आता है, ज़बान अल्फाज का साथ नहीं दे पा रही कि एक जीती जागती शख्सियत जिनको हम कल सुबह तक जीता जागता देख रहे थे, तवाना देख रहे थे और मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान की और मुल्क पाकिस्तान की बेपनाह खिदमात सर अंजाम देते हुए देख रहे थे, उनका इस वक्त जनाज़ा उठ चुका है, नमाज जनाजा की अदायगी हो चुकी है
اور اب جامعۃ الکوثر جو ہمارے ملک کی ایک معروف اور منفرد جامعہ ہے جس میں ایڈوانس کورس کیا جاتا ہے علماء کے لیے، اور اس کے علاوہ بھی بے شمار سماجی، علمی، معاشرتی سرگرمیوں کا مرکز ہے جامعۃ الکوثر۔ ہزاروں لاکھوں لوگوں کی فلاح کا کام یہاں ہوتا ہے، ہزاروں لاکھوں لوگوں کو روزگار مہیا کرنے کا کام یہاں ہوتا ہے۔ اچھا، اور ہزاروں لاکھوں لوگوں کو روزگار مہیا کرنے کے پروجیکٹس کا کام یہاں ہوتا ہے۔ سینکڑوں ہزاروں کتابوں کی طباعت کا کام، ایسی کتابیں جو علمی کتابیں ہیں، جو معارف پھیلاتی ہیں، جو اتحاد امت پیدا کرتی ہیں، جو محمد و آل محمد علیہ السلام کے علوم کی شمع فروزہ کرتی ہیں، وہ کتابوں کی طباعت کا کام یہاں ہوتا ہے۔ سینکڑوں طلبہ یہاں فارغ التحصیل ہو رہے ہیں۔ ایسی عظیم درسگاہ جس کے بانی آپ خود ہیں، یہیں پر آپ کی تدفین ہونے جا رہی ہے، اور میں جیسے بار بار عرض کرتا ہوں، اس عظیم ہستی، اس عظیم روحانی شخصیت کا کیا مقام ہم بیان کریں، ان کی کیا خدمات ہم بیان کریں۔ یہ عظیم ہستی جس کا جسد خاکی آپ اس وقت جنازے کی صورت میں دیکھ رہے ہیں، اس نے ایسی بابرکت پرمعانی زندگی گزاری ہے، اس طرح کی معاشرے کی خدمت کی ہے کہ پاکستان میں شاید ہی کوئی اور شخصیت ایسے ملے۔ ایسی شخصیات مل جائیں گی جو رفع عامہ کا کام کرتی ہیں اور بہت عروج تک پہنچیں، ایسی شخصیات مل جائیں گی جو علمی کام کرتی ہیں اور عروج تک پہنچیں، ایسی شخصیات مل جائیں گی جنہوں نے علوم دینیہ کا فروغ کیا، ایسی شخصیات مل جائیں گی جنہوں نے ڈاکٹرز، انجینئر، چارٹر اکاؤنٹنٹ پیدا کیے، لیکن ایسی ہمہ جہت شخصیت جس نے رفع عامہ کا بھی کام کیا ہو، جس نے لاکھوں طلبہ تیار کیے ہوں، جس نے معاشرے کے ہر شعبے میں طلبہ دیے ہوں، خواہ وہ انجینئرنگ ہو، میڈیکل ہو، چارٹر اکاؤنٹنسی ہو، مسلح افواج ہو، ہماری CSS اکیڈمی ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں بلکہ بلا مبالغہ ہزاروں علماء کرام تیار کیے ہوں، پھر اس کے ساتھ ساتھ انجینئرنگ کالج، میڈیکل کے لیے میڈیکل کے ادارے، یونیورسٹی، انگلش میڈیم سکول، اور پھر یتیم خانے، مساجد، مدارس، کوئی شعبہ ایسا نہیں جو آپ کے کارہائے نمایاں سے خالی ہو۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ تصنیف و تعلیف، دور حاضر کی سب سے بڑی تفسیر کہا گیا سورہ یہ تفسیر کوثر کو 10 جلدوں پر، جس میں معاصر علوم کے حوالے سے قرآن کی تفسیر کی گئی ہے، اور ایک مکمل جامع تفسیر ہے ہر لحاظ سے۔ اس کے علاوہ اقتصادیات پر کتابیں ہیں آپ کی، اقتصادی علوم پر کتابوں کے ساتھ ساتھ عبادات پر کتابیں ہیں آپ کی، معارف دینی پر کتابیں ہیں۔ ایسی ہمہ جہت شخصیت کو رخصت کرتے ہوئے وہ جملہ جو کہا جاتا ہے کہ موت العالم، کہ ایک عالم کی موت ایک عالم کی موت ہے، وہ مکمل طور پر یہ جملہ حضرت علامہ محسن ملت، مفسر قرآن شیخ محسن علی نجفی کی شخصیت پر یہ جملہ صادر آ رہا ہے۔ اس وقت یہاں پر اس وقت جی ہمارے ساتھ حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی کے ایک دیرینہ ساتھی، ہمارے وقت کے ایک بہت بڑے عالم اہل سنت، جامعہ نعیمیہ اسلام آباد کے پرنسپل حضرت مفتی گلزار احمد نعیمی صاحب موجود ہیں۔ آپ کو تو ان کی رفاقت کا بہت عرصہ ملا، اور سب سے پہلے جو ایک یونیک ان کی تھی کہ عالم اسلام کے اتحاد کے لیے جو ان کی تڑپ تھی، اور آپ ایسے عالم اہل سنت اس وقت موجود ہیں، اور بھی علماء موجود ہیں، وہ فرمائیے گا پھر ان کی دینی خدمات۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیخ محسن علی نجفی صاحب کی جو اتحاد امت کے حوالے سے خدمات ہیں وہ ناقابل فراموش ہیں۔ آپ نے ہمیشہ اتحاد و وحدت کا علم جو ہے وہ بلند فرمایا، اور پیار اور محبت بانٹنے والی شخصیت تھے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس جامعہ نعیمیہ میں ایک دفعہ تشریف لائے، ایسی عظیم الشان گفتگو فرمائی، اور اہل سنت و جماعت کے تمام علماء کرام نے آپ کی گفتگو کو بہت پسند فرمایا۔ اس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک
حقیقی دائی اتحاد امت جو ہے وہ آج ہم میں نہیں رہے، اور پاکستان کے لیے بالعموم اور ملت تشیع کے لیے ایک ایسا ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے آپ کی رحلت سے کہ شاید جو ہے وہ یہ پر ہونے کے قابل جو ہے وہ نہ ہو۔ اور جیسے آپ نے علماء تیار کیے، ہزاروں شاگرد کے جنہوں نے پھر شیعہ سنی اتحاد میں بڑا بنیادی کردار ادا کیا پاکستان میں، ایسے علماء کا تیار کرنا، ایسے شاگردوں کو پروان چڑھانا، یہ اور پھر ہزاروں کی تعداد میں اور پھر سینکڑوں کی تعداد میں مدارس دینیہ، اس میں بھی آپ کی شخصیت یونیک۔ کوئی شک نہیں، یہ جامعۃ الکوثر کی عظیم الشان جو ہے وہ عمارت اور اس کا علمی مقام جو ہے نہ صرف پاکستان میں ہے بلکہ آل اوور دا ورلڈ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو بہت مقام حاصل ہے، اور بڑے مقتدر اور جلیل القدر ملت تشیع کے علماء کرام یہاں سے نکلے ہیں، اور آپ نے جو خدمات سر انجام دی ہیں علمی طور پر وہ بہت ہی ناقابل فراموش ہیں۔ اور آپ نے خود بھی حصہ لیا، ہادی ٹی وی نے جس طرح شیعہ سنی تمام علماء کو آ کر مکمل اپنی بات کہنے کی آزادی دی، اور جو مشترکات تھے امت مسلمہ کے ان کو ہادی ٹی وی نے اس طریقے سے اس کی تبلیغ کی کہ ہادی ٹی وی اتحاد امت کے لیے اور علمی حوالے سے بھی، آپ خود جانتے ہیں اتنے پروگرامز آپ نے ہمارے ساتھ کیے، علمی حوالے سے اتحاد دونوں حوالوں سے ہادی ٹی وی کا میں سمجھتا ہوں کہ اس طرز کا ادارہ کوئی اور نہیں ہے۔ جی بالکل، آپ نے بجا فرمایا ہے، یہ بھی شیخ صاحب کا بہت بڑا کارنامہ ہے، اور اکثریت میں ہمارے اہل سنت علماء کرام کو ہادی ٹی وی پر جو ہے وہ دعوت دی جاتی تھی، آپ جو ہے وہ اس کو ہوسٹ کرتے تھے پروگراموں کو، اور بہت ہی خوبصورت اتحاد امت کا ایک مظاہرہ جو ہے ہمیں دیکھنے کو ملتا تھا، اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ یہ آپ کی تشریف آوری کے چلے جانے کے بعد بھی یہ سلسلہ جو ہے وہ قائم و دائم رہے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے جو فرزند ہیں وہ بھی بہت ہی اچھے انسان ہیں، اسحاق صاحب ہیں، انور نجفی صاحب ہیں، وہ بھی اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ آپ کی ہماش جہت شخصیت جو ہے وہ صدیوں کے بعد ایسی شخصیات پیدا ہوتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے درجات بلند فرمائے اور اعلیٰ علیین میں آپ کو مقام عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جناب مفتی گلزار احمد نعیمی صاحب، ہم شکر گزار ہیں، آپ تشریف لائیں اور آپ نے ایک بہت بڑے طبقے کی نمائندگی بھی یہاں پر کی۔ بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی۔ ہاں جی، ہمارے ساتھ اس وقت حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی، محسن ملت، مفسر قرآن، ان کے بہت ہی قریبی ساتھی جن کا زندگی بھر کا ساتھ تھا، حجت الاسلام والمسلمین آغا شیخ محمد شفا نجفی صاحب، جو ہمارے ملک کے ایک بہت معروف عالم دین ہیں، موجود ہیں۔ آغا صاحب یہ سوال کرتے ہوئے کلیجہ منہ کو آتا ہے کہ حضرت شیخ محسن نجفی کی رحلت پر کچھ فرمائیے، زبان ساتھ نہیں دے رہی، یہ لفظ بھی کہتے ہوئے، یہ جملے ادا کرتے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عابدی صاحب، واقعاً جیسا ابھی میں نے جنازہ کی اجتماع میں عرض کیا ہے، کسی کا مرحوم ہونا یعنی خدا کی رحمت کا اس کی شامل حال ہونا، یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ خدا کی رحمت کسی کو شامل حال ہو، لیکن چونکہ یہ لفظ کسی کے اس دنیا سے رحلت کے بعد استعمال کیا جاتا ہے، لہذا بہت مشکل سے یہ لفظ میں زبان پر لا رہا ہوں کہ وہ اب ہم میں نہیں رہے اور وہ مرحوم رہے، وہ مرحوم ہوئے۔ ان کی زندگی میں 1965 سے پہلے سے جو ہے نا وہ ہماری ان سے جو ہے نا وہ ہم عصری کا مجھے شرف حاصل ہے۔ لاہور جامع المنتظر جب وسن پورے میں ہوتا تھا اس وقت سے لے کر، اور نجف، اور پھر 1986 سے لے کر یہاں تک بہت بڑا عرصہ ہے۔ ان کا یعنی ہر عمل پوری قوم اور ملت کے لیے سبق آموز ہے، لیکن خصوصاً جو ہماری صنف ہے، صنف روحانیت علماء کرام کے لیے ان کی زندگی کے دو نمونے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے قابل تقلید ہیں۔ دو باتیں ہیں، ایک وہ متوکل علی اللہ تھے، یہ یعنی کہہ دینا آسان ہوتا ہے، قرآن کی آیت کو پڑھ کے اس کا ترجمہ سنانا بھی آسان ہوتا ہے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو خدا کی ذات پر بھروسہ کرے، توکل کرے، خدا اس کے لیے کارساز ہوتا ہے۔ لیکن میں نے اپنی عملی زندگی میں اس ہستی کو، خدا کی ذات پر
तवक्कुल और भरोसा करते हुए देखा है। और ख़ुद उनका फरमाना था कि बहुत सारे मसाइल में मदरसे के बिजली के बिल हुए या गैस बिल हुए, अभी उनकी आखिरी डेट होती है, बैंक खाली होता है और ज़रा बर उनको परेशानी नहीं होती, और इसी तवक्कुल के नतीजे में अल्लाह ताला उनकी मुश्किल को आसान फरमा देता है। खुदा की ज़ात पर जो भरोसा करता है, ये एक बात। और दूसरी बात, जो हमारे सिन्फ़ रूहानियत और उलमा किराम से इसका ताल्लुक़ है, वो रिवायत के मज़मून पर वो अमल करते थे। जो दीन के लिए आखिरत के लिए काम करता है, खुदा उसके आखिरत और दीन का भी, आखिरत का भी कारसाज है, उसके दुनिया भी कारसाज है। तीसरी चीज़ उनका ये दुनिया की चमक दमक और उससे उनकी लाताल्लुक़ी थी। कौन बावर करेगा कि ये हस्ती इस उम्र में इस दुनिया से रुखसत हुई है और उनके अकाउंट में एक पैसा ज़ाती नहीं था, करोड़ों डॉलर अकाउंट में होते थे, उससे मदारिस बनाते थे, मसाजिद बनाते थे, स्कूल वगैरह। और मैं यानी जिस सुबह को उनकी रहलत हुई है, शाम को 9:30 बजे मुझे अल्लाह ताला ने उनकी ज़ियारत की तौफ़ीक़ अता फरमाई। उसमें भी फरमा रहे थे कि इस्लामाबाद के एक मोमिन ने मुझे कुछ पैसे लेके दिए हैं और कहा है कि ये माल इमाम नहीं है, ये मैं अपना ज़ाती पैसा मैं आपकी ज़ात के लिए ख़र्च कर रहा हूँ, ताकि इसको आप जहाँ चाहें आप ख़र्च करें। इन दो उनकी ख़ुसूसियात को अगर हम अपना लें, मैं समझता हूँ हमारी दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी का राज इसमें मुज़मर है। एक तवक्कुल बर खुदा और दुनिया परस्ती का जो जज्बा है उसको हम अपने दिल दिमाग से निकालें। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनके पसमंदगान लवाहिकीन को सब्र जमील और अजल जजील अता फरमाए। जनाब मौलाना आगा शेख मोहम्मद शिफा नजफ़ी साहब, उनके दीनी साथी हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी के बारे में आप फरमा रहे थे। हमारे साथ हमारे पाकिस्तान के एक मुक़्तदर आलिम दीन मारूफ़ ख़तीब जनाब मौलाना मोहम्मद अफ़ज़ल हैदरी साहब मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं हज़रत अल्लामा के बारे में। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम तालिब इल्म लोग और मदारिस के तलबा और उलमा एक सायादार शजर से महरूम हुए हैं। हम अपने आप को यतीम समझ रहे हैं। आज बहुत ही शफीक मुरब्बी थे, बहुत बेहतरीन अंदाज में वो तलबा की तरबियत करने का ढंग था उन्हें। मैंने एक रिवायत पढ़ी है, जब किसी बंदे का इंतकाल होता है, दुनिया वाले एक दूसरे से पूछते हैं ये छोड़ के क्या गया, और वो फरिश्ते जो रूह लेने क्या लाया है। तो मेरे ख्याल में आज जब फरिश्ते एक दूसरे से पूछ रहे होंगे कि शेख मोहसिन अली अपने साथ क्या लाया है, तो कुरान की खिदमत उनके साथ होगी, दीन की खिदमत उनके साथ होगी, मदारिस की तासीस उनके साथ होगी, मसाजिद और इमाम बारगाह की तामीर उनके साथ होगी, बेवगान और यतामा की खिदमत उनके साथ होगी, तलबा की तरबियत उनके साथ होगी। उनकी खिदमात को गिना नहीं जा सकता। उनकी पूरी ज़िंदगी शब व रोज़ इसी राह में गुज़री कि दीन की खिदमत कैसे करूं, और खुदा ने उन्हें मुवफ़्फ़क़ फरमाया। इंशाअल्लाह ताला खुदा की बारगाह में सुरखरू हैं। हमारी दुआएं हैं रब्बे कायनात उन्हें जवारे मासूमीन नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल हाज़िरीन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप इस वक्त नाज़रीन मुलाहिज़ा कर रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं और अल्लामा शेख मोहसिन अली की रहलत के मौके पर उनकी नमाज़ जनाजा की अदायगी हुई है। हमारे साथ इस वक्त हमारे मारूफ़ आलिम दीन और मारूफ़ ख़तीब मौलाना सैयद मुबारक अली मुस्फ़ी साहब मौजूद हैं। उनका भी ताल्लुक़ ख़ातिर था हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी से। उनसे भी उनके बारे में पूछते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज मुल्क पाकिस्तान की एक अजीम मोहसिन इंसानियत, मोहसिन मिल्लत, और इस पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर के जहाँ जहाँ महबान अहले बैत रहते हैं, उनके एक अजीम मुरब्बी, एक अजीम उस्ताद, एक दर्द कौम मिल्लत रखने वाला
मोहसिन आज हमसे जुदा हुआ। और मैं आपकी खिदमत में ये भी अर्ज़ करूँ कि शेख मोहसिन साहब ने हर दौर के बुराइयों का आपने मुकाबला किया, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो कैसेटों का ज़माना हो, चाहे वो चैनलों का ज़माना हो। आपने हर दौर का ऐसा मुकाबला किया कि आज इस्लामाबाद के एक मरकज़ में जामे कौसर बना के गोया दुनिया को कौसर में जाने से पहले कौसर का लुत्फ़ अता किया है। और आज आपने जितने उलमा आज आपने देखे, इनमें से अक्सर उनके शागिर्दान मोहतरम हैं, उनसे इल्म फैज़ हासिल करके आज दीनी खिदमत में हैं। उनको न भूलिएगा। और इसहाक़ नजफ़ी साहब को और अपने वालिद गिरामी की इस राह को जारी रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया मौलाना सैयद मुबारक अली मूसवी साहब हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान के एक बहुत मारूफ आलिम दीन पारा चनार से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना सैयद आबिद हुसैन अल हुसैनी मौजूद हैं, और हम इनसे गुजारिश करेंगे कि हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी के हवाले से आप अपनी यादें हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरहूम आगा शेख मोहसिन साहब के इस हजूम से भी पता चलता है कि लोगों को कितनी इरादा थी उनके साथ, और उनका एक मकाम था, एक हैसियत थी। और ये भी बात हम सोच लें कि एक शख्स जो हर जगह मदरसों के कायम करने और दूसरी जो खिदमत के सिलसिले में जो तामीरात हों, खिदमत के सिलसिले में उनके लिए तौफीक पैदा करना, ये हर शख्स की नसीब नहीं होता। ये एक मकाम का मसला होता है, एक हैसियत का मसला होता है कि इंसान खुदा के यहाँ अगर एक हैसियत रखता हो, अगर इमाम ज़मान रूही फ़दा हो कि हाँ उनकी एक हैसियत हो, तो वो ऐसे कामों के लिए कि जो आवाम के खिदमत के लिए हों, मदरसों के अलावा भी उन्होंने कितने ऐसे तामीरात किए हैं कि जिनसे अब भी लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। उम्मीद है कि वो सब चीज़ें उनके लिए ज़ख़ीरे कब्र बन जाए। खुदा इंशाअल्लाह उनको रहमत फरमाए, गरी के रहमत फरमाए, और उम्मीद है कि खुदावंद जल्ल व अला उनके कब्र को मज़ार मलाइका करार दे दे। वस्सलामु अलैना व अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इलाही आमीन। मौलाना सैयद आबिद हुसैन अल हुसैनी हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी के हवाले से अपनी यादें भी ताज़ा कर रहे थे, और उनकी खिदमत निगरानी इस वक्त आप देख रहे हैं कि एक हजूम है जो उमड़ आया है जामिअतुल कौसर H8 इस्लामाबाद में, और हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं मोहसिन मिल्लत को अलविदा कहने के लिए। वो अज़ीम रूहानी हस्ती कि जो तमाम उम्र इल्म की रोशनी फैलाती रही, उनकी खिदमत की ज़ौफ़िशानी से ये पाकिस्तान मुनव्वर हुआ, पाकिस्तान की फ़ज़ा मुनव्वर हुई। इल्म की रोशनी हो, तालीम की रोशनी हो, तरबियत का नूर हो। अलगरज़ कोई ऐसा मैदान नहीं था कि जो आपके खिदमत से खाली हो। मदारिस की तामीर, मसाजिद की तामीर, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी की तामीर, ये जुमले चंद सातों में अदा हो रहे हैं, लेकिन इसके पीछे जो आपकी खिदमत की तारीख़ है वो बहुत वसी है। एक स्कूल या एक कॉलेज बनाते हुए उम्र सर्फ हो जाती है, लेकिन हज़रत मोहसिन मिल्लत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी ने सैकड़ों स्कूल और कॉलेजेस बनाए, यूनिवर्सिटी बनाई, फिर सैकड़ों ये मदारिस बनाए, और
मसाजिद तामीर की। अगर आपके इदारों को इंडिविजुअली गिना जाए तो ये तादाद बिला मुबालगा हज़ारों में पहुँचती है। और फिर उनसे जो इस्तिफ़ादा करने वाले हैं, एक साल में अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो ये लाखों हैं। तो जो आपकी 50 साल की खिदमत हैं वो आप जब मैं ये कह रहा हूँ कि हज़ारों और लाखों, तो आई मीन इट कि हज़ारों और लाखों तलबा इस्तिफ़ादा कर रहे हैं और हज़ारों लाखों लोग आपकी खिदमत से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। इस वक्त हमारे मुल्क की मीडिया की एक बहुत मारूफ शख्सियत और एक बहुत शानदार सहाफ़ी मतीन हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की रहलत के इस मौके पर हम उनसे पूछते हैं कि उनके तासुरात क्या हैं। बहुत शुक्रिया। पहले तो आबदी साहब आपकी खिदमत में और तमाम देखने वालों और सारी उम्मत मुसलमा की खिदमत में हदिया ताज़ियत पेश करते हैं। उनसे मरहूम आगा मोहसिन अली नजफ़ी साहब के बारे में सिर्फ मैं कहूँगा कि वो अपनी ज़ात में एक पूरा इंस्टीट्यूशन थे, एक इदारा थे। और अभी मैं नजफ़ी साहब से, शिफा नजफ़ी साहब से बात कर रहा था। हम जब उनसे मिलने जाते थे वो एक एक जो बात कहते थे वो सनद का दर्जा रखती थी, एक एक इल्मी बात कहते थे। कोई किसी न किसी मसले के ऊपर जब उनसे रजू फरमाया तो बहुत धीमा अंदाज़, बहुत आजिज़ी और इनकसारी, इतना बड़ा मकाम और मर्तबा होने के बावजूद जो है आबदी साहब की उनके अंदर इंतहा की आजिज़ी और इनकसारी थी। और इल्मियत देखिए, तमाम तर जो फ़िकी अमूर हैं उनके ऊपर उनकी एक ख़ास बात अब मैं बताता चलूँ। मैं और कल्ब अली जब उनसे मिलने के लिए ये डॉन वाले, जिन दिनों में कुछ उनके माली मामलात के ऊपर तहकीकात हो रही थी, तो मुझे करीब बिठा के कहते हैं कि मेरे तमाम अकाउंट जो हैं वो ज़ब्त हो चुके हैं। हाथ बुलंद किए कहते हैं मौला का करम है, निज़ाम फिर भी चल रहा है। तो इतना उनका जो ईमान, एतक़ाद, ये तमाम तर चीज़ें, वो अगरचे के कुछ अरसे बाद अकाउंट्स वगैरह बहाल हो गए, उसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं निकली, लेकिन वो मुझे कहने लगे कि आगा सब चीज़ बंद होने के बावजूद निज़ाम अल्लाह चला रहा है। तो हर एक पाकिस्तान में मैं किसी ख़ास मकतब फ़िक्र में तमाम जुमला मकातब फ़िक्र के उलमा के अहले सुन्नत भी उलमा आए हुए हैं अभी नमाज जनाजा पर। यही मैं कह रहा हूँ, एक तो वो बिल्कुल आबदी साहब गैर मुतनाज़ा शख्सियत है, किसी किस्म का किसी के साथ कोई तनाज़ा नहीं, प्यार, मोहब्बत, अखुवत, रवादारी, हमांगी, मजहबी रवादारी बांटने वाले। और सबसे बड़ी बात है, किसी भी मकतब फ़िक्र के किसी भी आलिम दीन के बारे में कभी एक लफ्ज़ नहीं उन्होंने कहा। जो उलमा के अंदर बाज़ दफ़ा कभी ये बात आ जाती है कि किसी एक आलिम दीन के बारे में कोई राय रखते हैं, वो इस किस्म की उनकी शख्सियत थी, इतना अच्छा उनका किरदार था कि कभी किसी के बारे में कोई लफ्ज़ नहीं कहा। मैं ये समझता हूँ चूँकि आपने और भी बातें करनी हैं पाकिस्तान के लिए और पूरी उम्मत मुसलिमा के लिए, सिर्फ आगा मोहसिन नजफ़ी साहब का मकाम व मर्तबा यहाँ पे नहीं, पूरे हिंदुस्तान के उलमा के साथ वो राब्ते में ईरान, इराक़, UAE, सऊदी अरब, यमन, बहरीन, उसके अलावा यूरोप, अमेरिका, तमाम जितने बर्रे आज़म में जहाँ ख़ास तौर पर मकतब तशय्यह के लोग हैं वो उनके साथ राब्ते में रहते थे। सादा सा फ़ोन इस्तेमाल करते थे, लोग फ़ोन के ऊपर उनसे मसला पूछते थे, बड़ी खुश उसलूबी के साथ, बड़े अच्छे अंदाज में मसाइल, उनका हल, वो तमाम तर वो चीज़ें। मैं समझता हूँ कि पूरी उम्मत मुसलिमा के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान है। इसकी बहुत बरसों तक भी इसकी तलाफ़ी मुमकिन नहीं हो सकेगी। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें जवार शोहदाए करबला में और ख़ास तौर पे जवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में जगह अता फरमाए, और उनके पसमानदगान को और उनके तमाम जो चाहने वाले हैं दोस्त अहबाब जिन्होंने उनसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस्तिफ़ादा किया, उन सबको सब्र जमील अता फरमाए। बहुत शुक्रिया मतीन हैदर साहब, आप हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की खिदमात को बहुत ही मौसर अंदाज में पेश फरमा रहे थे, और लोगों का सिलसिला आमद का, ताज़ियत का जारी है। और आपका मोहसिन मिल्लत हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी की नमाज जनाजा की अदायगी हो चुकी है, और अब उनकी तदफीन के मराहिल दरपेश हैं, और इंशाअल्लाह तदफीन के मराहिल जारी रहेंगे। जी, तासुरात पेश करने के लिए लोग यहाँ हमारे साथ, उनके देरीना साथी, उनके सोगवारान और उनके न्याज़बंदान मौजूद हैं। आप अपने तासुरात जी हमारे साथ
ہمارے ملت کی ایک معروف شخصیت ہیں، معروف ملت کے خدمتگاروں میں سے ہیں، لال مہدی صاحب، آپ اپنے تاثرات بیان فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج ملت جعفریہ کے سر سے ایک ایسا سائبان ہٹا ہے کہ جس سائبان نے وہ تمام تمازتیں اپنے اندر سمو لی تھیں کہ جو ملت کو پریشان کر سکتی ہوں، وہ ہمیشہ اتحاد کے لیے ایک ایسی علامت بن گئے تھے کہ انہوں نے جب بھی پکارا پوری ملت ان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے، میں کہوں گا کہ اے محسن ملت، ہم ایک بار پھر آپ کے حکم کے منتظر تھے۔ ملت کو متحد کرنے کے لیے آپ نے ہمیں اپنے جنازے پہ بلا لیا۔ میں نے مرحوم و مغفور محسن ملت کے لیے ان کی وفات پہ قطع کہا ہے، میں وہ آپ کی سماعتوں تک پہنچاتا ہوں کہ وہ ایک مربی، وہ ایک مصلح، شعور ملت جگانے والے، وہ ایک مربی، وہ ایک مصلح، شعور ملت جگانے والے، علوم آل نبی کی شمع تاریکیوں میں جلانے والے، اور ولا کے رستے کے جو ہے راہی، وفا ہی ان کی سرشت میں ہے، احسان تیرے عظیم محسن کبھی نہیں ہے بھلانے والے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی مولانا فقیر علی کاظمی صاحب مختصر خیالات کا اظہار فرمائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج پورے ملت کے سر سے ایک ایسے محسن کا اور ایک شفیق محسن کا سایہ اٹھ چکا ہے کہ خداوند کریم ان کو جوار ائمہ طاہرین میں جگہ عطا فرمائے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، شاگردان کو اور ان کے چاہنے والوں کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ جی بہت شکریہ۔ مولانا اعجاز موسوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے راولپنڈی اسلام آباد کی ایک بہت اہم مسجد کے امام جمعہ و جماعت ہیں، اور وہ شیخ محسن علی نجفی قبلہ کے حوالے سے اپنے تعزیتی کلمات پیش فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج امت کا ایک عظیم محسن، جس کی نظروں میں سب سے اہم چیز جو ہے مسلمانوں کو اتفاق کرنا تھا، غریبوں کی مدد کرنا، اگر آپ اس کو عبدالستار عیدی کے نسبت کر لیں تو کم نہیں ہوگا، کیونکہ ان کی خدمات کشمیر میں انہوں نے غریب غربا کے لیے ہزاروں مکان بنائے ہوئے ہیں، گلگت بلتستان میں تقریباً 360 گھر بنائے ہوئے ہیں جس میں یتیم غریب رہتے ہیں اور وہاں پہ ان کی پرورش کرتے ہیں، اور اتنے ملنسار اور اپنے آپ کو اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود بھی ایک چھوٹا سا طالب علم آ جائے، چھوٹا سا بچہ آ جائے، اس پر شفقت کرتے تھے۔ سوچ لیں آج ہم جس طرح وہ شہر ہے کہ یوسف تو نے اپنے باپ کو گنوایا ہے، یعقوب تم نے اپنے بیٹے کو گنوایا ہے، ہم نے اپنے باپ کو گنوایا ہے، تو آج ملت یتیم ہو گئی ہے۔ خدا ان کے درجات کو بلند کرے اور ہم سب کو صبر کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو آل محمد کا راستہ ہے انہوں نے اسی راستے کو ہمیں دکھایا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ اور اب تدفین کے مراحل شروع ہو چکے ہیں، اور تدفین کے مراحل کو پیش کرنے کے لیے ہم اپنی نشریات جاری رکھیں گے۔ آئیے کریں شروع۔
ایک منٹ ایک آیت نکال لیں جی ناظرین محترم، اس سے قبل کہ ہم تدفین کے مراحل کی فلم بندی کے لیے وہاں پر جائیں، ہمارے ساتھ پاکستان کے ایک بہت معروف عالم دین اور بہت معروف خطیب، بہت محبوب خطیب جناب مولانا شیخ سخاوت علی قمی صاحب موجود ہیں۔ پورے پاکستان میں آپ مجالس سے خطاب فرماتے ہیں اور ایک حلقہ ہے عوام کا بہت بڑا حلقہ جو آپ کو پسند کرتا ہے، اور شیخ محسن علی نجفی مفسر قرآن، محسن ملت، پاکستان میں جیسے کہ ہم بار بار اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ شاید ہی کوئی اور شخصیت خدمات میں آپ کا مقابلہ کر سکے۔ جناب مولانا شیخ سخاوت علی قمی صاحب بھی اس عظیم ہستی کے قریب رہے، ان کے بارے میں تاثرات سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ اس پردرد اور ایک عظیم عالم، ایک ایسے عالم جن کی پوری حیات پربرکت حیات تھی، کمن بھی کیفن بھی، یعنی مقدار میں بھی معیار میں بھی، انہوں نے ایسے لازوال، بے مثال اور ہمیشہ باقی رہنے والے عظیم خدمات انجام دی ہیں، قومی حوالے سے، ملی حوالے سے، تعلیمی میدان میں، صحت کے میدان میں۔ کوئی ایسا شعبہ حیات نہیں ہے جس کی بالواسطہ یا بلا واسطہ انسانوں کی فلاح یا اصلاح میں جس کا کوئی کردار ہے، جس پر حضرت حجت الاسلام والمسلمین علامہ محسن علی نجفی علی اللہ مقامہ نور اللہ مرکدہ نے خدمات انجام نہ دی ہوں۔ وہ حقیقی معنی میں اس حدیث سرکار دو عالم کا مصداق ہیں کہ ایک عالم کے وفات سے ایک ایسا خلا پیدا ہوتا ہے جسے کوئی پر نہیں کر سکتا۔ حقیقت میں ایسا ہے، ایسا ایک پربرکت وجود، ایسا عظیم پر رحمت، پرکار اور ہمیشہ تسلسل کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ کوئی ایسا قومی شعبہ نہیں ہے جس میں انہوں نے قوم کی خدمات انجام نہ دی ہوں۔ اس پردرد اور کربناک سانحے پر پوری ملت اور بالاخص ان کے خانوادہ کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتے ہیں، اور اس امید کے ساتھ کہ ان کا یہ کار خیر انشاءاللہ تا قیام قیامت اسی طرح جاری و ساری رہے گا۔ اور یہ جامعۃ الکوثر جو خود سورہ کوثر کا ایک مصداق ہے اور خیر کثیر کا ایک مصداق ہے، اور اس خیر کثیر کو انشاءاللہ اسی طرح تسلسل حاصل رہے گا۔ پروردگار عالمین ان کے درجات عالی اور متعالی فرمائے اور اعلیٰ علیین میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جی بہت شکریہ جناب مولانا شیخ سخاوت علی قمی صاحب، حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی مرحوم کے حوالے سے اپنے تاثرات بیان فرما رہے تھے۔ اب ہماری نشریات کا یہ مرحلہ ختم ہوتا ہے اور ہم حضرت علامہ کی تدفین کی عکس بندی جب کرتے ہیں تو وہ پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، حضرت علامہ شیخ محسن علی نجفی صاحب سے محبت کرنے والے علماء، دانشور، اساتذہ، میڈیا پرسنز، عوام بے شمار تعداد میں، بے حد تعداد میں ہم موجود تھے اور تعزیت پیش کر رہے تھے، اور جناب مولانا کاظم رضا نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ اس عظیم سانحے پر اور حضرت علامہ کی شخصیت کی رحلت پر آپ کچھ تعزیتی کلمات اور ان کی خدمات کے حوالے سے ادا فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جب سے یہ اطلاع سنی ہے محسن قوم شیخ محسن علی نجفی مفسر قرآن کی وفات کی، دل قابو میں نہیں ہے۔ محسن ملت علامہ صفدر حسین نجفی صاحب کی عظیم خدمات کے بعد ان سے بھی زیادہ خدمات تقریباً علمی لحاظ سے، رفاعی لحاظ سے، ہر لحاظ سے خدمات انجام دینے والے شیخ محسن علی نجفی صاحب، آغا شفا نجفی صاحب میرے کلاس فیلو ہیں جامعۃ المنتظر کے۔ میں
ساری زندگی ہماری گزری ہے، لیکن ایسا شخص جیسے صفدر حسین نجفی صاحب اور خصوصاً ہمارے یہ محسن قوم جناب شیخ محسن علی نجفی صاحب، ان کا کردار رفاعی لحاظ سے میں سب سے زیادہ اس سے زیادہ اور زیادہ محبت اس حوالے سے کرنے لگا ہوں کہ میں حافظ قرآن ہوں اور انہوں نے حفظ قرآن کو عروج پر پہنچایا ہے۔ میرا ادارہ جامعہ قرآن و اہل بیت 30 سال سے حفظ قرآن کے ادارے میں، لیکن انہوں نے جو 4 چاند لگائے ہیں، جس پہلو کو دیکھا جائے، عورتوں کے معاملات ہوں، دین کے معاملات ہوں، رفاعی معاملات ہوں، ہر معاملے میں خالق کائنات ایسی شخصیتوں کو جلدی بلا لیتا ہے۔ خداوند عالم ان کے درجات بلند فرمائے، اور ان کے لواحقین انور علی نجفی صاحب ہوں، ہمارے ظفر شاہانی صاحب اساتذہ ہوں، دیگر تمام ان کے لواحقین خالق کائنات، خصوصاً قائد ملت جعفریہ کے دست و بازو تھے۔ خالق کائنات ایسی شخصیتوں کو اپنے پاس بلا لیتا ہے۔ خداوند عالم ان کے لواحقین کو ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں قوم کو صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ جناب مولانا حافظ سید کاظم رضا نقوی صاحب خوبصورت الفاظ سے تعزیت پیش کر رہے تھے اور محسن ملت کی خدمات کو بہت ہی احسن انداز میں بیان فرما رہے تھے۔ بہت شکریہ مولانا۔ ہمارے ساتھ ہمارے ملک کے ایک بہترین عالم دین، برجستہ عالم دین اور ہمارے ملک کے نامور خطیب جناب مولانا سید علی حسین مدنی صاحب موجود ہیں۔ ان سے گزارش ہے کہ وہ بھی حضرت مفسر قرآن محسن ملت علامہ شیخ محسن علی نجفی کی رحلت کے اس غم انگیز موقع پر اپنے تاثرات بیان فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ استاد بزرگوار شیخ محسن علی نجفی کی شخصیت ہمہ جہت اور ہمہ گیر شخصیت ہے۔ ان کی شخصیت کی جہات اور ڈائمنشنز کو اگر ہم بیان کرنا چاہیں تو ممکن نہیں ہے کہ احصاء کیا جا سکے، لیکن ان کی شخصیت کی جو بارز ترین خصوصیات ان کے شاگرد ہونے کی حیثیت سے جو انہوں نے عمارات اور اسکول، کالجز، مدرسے بنائے، وہ سب بجائے خود، لیکن عمارتوں کے ساتھ ساتھ آغا کی شخصیت کا پہلا تعارف جو مجھے سمجھ میں آتا ہے وہ انسان ساز شخصیت ہے۔ انسان ساز اور آہت ساز۔ اور تیسری خصوصیت آغا کی شخصیت پرور تھے۔ جس طرح سے امام خمینی کہ یہ جملہ ہے کہ یکی اسد ماہی بزرگ کے ماں از ابر قدرتا خورد ایم ہمین سلب شخصیت است، کہ دنیا کی بڑی قوتوں سے جو عالم اسلام کو سب سے بڑا نقصان پہنچا ہے وہ سلب شخصیت کا نقصان ہے۔ انہا از ما شخصیت ہمارا گرفتن، کہ انہوں نے ہم سے ہماری شخصیت کو چھین لیا۔ اور مرحوم اقبال نے بھی یہی بات کہی کہ رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے۔ شیخ صاحب کی جو خصوصیات میں سے برجستہ ترین شخصیت وہ شخصیت پرور تھے، اس حد تک کہ جب میں نے اپنی تحصیل کا آغاز کیا مدرسہ جامعہ اہل بیت میں، آغا ہمیں طلباء کو لوگوں کے گھروں میں قرآن خوانی کے لیے نہیں بھیجتے تھے کہ مبادا وہاں پہ ہماری شخصیت مجروح نہ ہو۔ اسی ترتیب سے آغا کی شخصیت کے دیگر جو پہلو ہیں، مصلح تھے، ریفارمر تھے، داعی اتحاد بین المسلمین، اور ایک کم نظیر معلم اور استاد تھے۔ ہم جمعرات کے دن ہم طلباء مدرسے میں صفائی کرتے تھے، اور آج سب ہمارے ساتھ بنفس نفیس شامل ہو کے یہاں تک کہ واش روم دھلواتے تھے، اور بعض نئے آنے والے طلباء جب ہچکچاہٹ محسوس ہوتے تھے تو وہ ایسے کام جو باقی طلباء نہیں کرتے تھے، شرم محسوس کرتے تھے، وہ اپنے ہاتھ سے انجام دیتے تھے۔ اور مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد ہے کہ ہم سب جمعرات کے دن صفائی کر رہے تھے تو ایک مینڈک گرا واش بیسن میں، وہ نکلنے کی کوشش کر رہا تھا اور نہیں نکل پا رہا تھا۔ ہم تمام طلباء اس کے دائیں بائیں کھڑے دیکھ رہے تھے کہ نکل پائے گا یا نہیں۔ اور اس دن آغا بھی ہمارے ساتھ صفائی میں شامل تھے، قریب آئے
तो उन्होंने हम सबको मुतवज्जे किया और फिर अपने उंगलियों से उस मेंढक की पुश्त पे एक हाथ मारा। सो वो वहाँ से उसने उछला और उछल के काफ़ी देर कोशिश के बावजूद नहीं निकल पा रहा था, लेकिन जैसे ही उन्होंने हाथ मारा तो वो बाहर आया। तो आसम ने फरमाया कि आप मुतवज्जे हुए कि क्या हुआ है? हमने कहा नहीं, हमें अंदाज़ा नहीं है कि आप क्या समझाना चाह रहे हैं। कि ये सलाहियत और क़ुव्वत इसके अंदर मौजूद थी, लेकिन इसे अपने अंदर मौजूद सलाहियतों का अंदाज़ा नहीं था। लेकिन जैसे ही इसने एक बैरूनी ख़तरे को महसूस किया तो अपनी तमाम तर जिस्मानी क़ुव्वतों को जमा किया, यकजा किया और जंप लगाया, बाहर आने में कामयाब हो गया। बेईन ही इसी तरह से इंसान के अंदर खुदादाद लातादाद सलाहियतें मौजूद होती हैं और उसे अपनी सलाहियतों का अंदाज़ा नहीं होता। सो अगर आप किसी मकसद को हासिल करना चाहते हैं, किसी काम को, तो उन ख़ाबीदा सलाहियतों को और अल्लाह की अता करदा सलाहियतों को एक नुक्ते पे जमा करें, फिर कोशिश करें, मकसद की तरफ बढ़ें, तो यकीनन आप कामयाब हो जाएंगे। इस तरह के और 20 वाक़यात हैं, लेकिन एक वाक़या मेरे लिए नाकाबिल फ़रामोश है कि कुछ घरेलू हालात के मद्देनज़र में दूसरा साल था मदरसे में, और जब मैं वापस जाने का इरादा किया और आका की खिदमत में हाज़िर हुआ इजाज़त लेने के लिए कि मैं मज़ीद अपनी तहसील को नहीं लेके चल सकता हूँ, वापस जाना चाहता हूँ, तो उनको कुछ देर बैठाए रखा। मैंने सोचा शायद मेरी बात को उन्होंने दरखोर तना नहीं जाना, और मैं उठने लगा जब, तो मुझसे कहा कि आप मज़हर को बुलाइए। मज़हर आसफ के ड्राइवर थे, वाकेंड से उनका ताल्लुक़ था। मैं उनको बुला के ले आया। जब वो आए तो मुझसे कहा कि आप इन्हें अपने घर का रास्ता समझाएं। मैंने कहा खैरियत है। कहा आपके साथ चलेंगे, आपके वालिदैन से जाके मिन्नत करेंगे कि हमसे हमारा बेटा ना छीने। सो मेरी नाकाबिल शर्ह और नाकाबिल बयान कैफियत तारी हुई। बेहमदिल्ला फिर उन्हीं की मेहनतें थी और जो कुछ भी सीखा वो उन्हीं का लगाया हुआ पौधा। हक़ ताला उस्ताद बुज़ुर्गवार के दर्जात को बुलंद फरमाए और हज़ारों की तादाद में जो उनके शागिर्द हैं, परवरदिगार ये सिलसिला खैर ता क़यामत इंशाअल्लाह जारी हो सारी फरमाए। बहुत शुक्रिया। हमारे मुल्क के मारूफ़ आलिम दीन नामवर ख़तीब मौलाना सैयद अली हुसैन मदनी साहब अपने ख़यालात का इज़हार फरमा रहे थे। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौलाना डॉक्टर अबरार हुसैन साहब, मौलाना डॉक्टर कारी अबरार हुसैन साहब मौजूद हैं। ये अपने ख़यालात का इज़हार हज़रत अल्लामा के बारे में फ़रमाएंगे और फिर इनके अल्फाज के साथ ही हम तदफ़ीन के लिए, तदफ़ीन की जो नशरियात हैं वो दिखाने के लिए आपको उसकी अक्सबंदी के लिए वहाँ पर ले चलेंगे। जनाब मौलाना डॉक्टर कारी अबरार हुसैन साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिनल मुमिनीन रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि फ़मिनहुम मन क़ज़ा नहबह व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। मुमिनीन में से परवरदिगार आलम कुछ अफराद को ऐसे इंतखाब करता है जिनके अंदर एक ऐसी सलाहियत रखता है कि जो खुदा के साथ जो अहद करते हैं उसको निभाते हैं, और कुछ ऐसे अफराद होते हैं उस अहद के मुंतज़िर होते हैं। जिस तरीके से जनाब अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया फ़ुज़्तु बिरब्बिल काबा, इंसान इस दुनिया की ज़िंदगी में शयातीन जिन्न इंस के साथ जहाद करते हुए, अपने नफ्स के साथ जहाद करते हुए, मुकाबला करते हुए अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ करे सकलैन की खिदमत में। और इन हस्तियों में से एक हस्ती उस्ताद बुज़ुर्गवार मुफस्सिर कुरान मोहसिन मिल्लत आगा शेख मोहसिन नजफ़ी साहब थे। 1988 से हम जानते थे आगा साहब को, मदरसे में पढ़ते थे, दर्स सुनते थे आगा साहब का। तो एक शफ़ीक बाप थे, कौम के सर से एक शफ़ीक बाग का साया उड़ गया। और तो इंशाअल्लाह परवरदिगार ने जो काम किए हैं, जो असरात हैं तफसीर की शक्ल में, स्कूलों के शक्ल में, कॉलेजेस की शक्ल में, तालीमी हवाले से, शागिर्दों के हवाले से एक जाल फैलाया है, एक सदक़े जारिया है और इसके असरात ताइरा क़यामत रहेंगे। इन रिजाल में से थे कि जिन्होंने अपना रोल अदा किया, अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ किया। अल्लामा अमीनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मैंने मौला अमीर के हरम के सामने आके अपने आप को कहा, मौला अली मैं वक्फ़ हूँ। अगर कोई मोमिन भी अपनी ज़िंदगी में जिस फील्ड में भी है दर्स लेते हुए अगर अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ करे अइम्मा के लिए, सकलैन की खिदमत में, तो उसके भी इसी तरीके से आसार बाकी रहेंगे। हम दुआगो हैं उस्ताद मोहतरम के दर्जात बुलंद फरमाएँ और उनके तमाम पसमानदगान भाजमानदगान को खुदा व तबारक व तआला सब्र जज़ील व जमील इनायत फरमाएँ। तमाम शागिर्दों को
اور ان کو کربلا والوں کے ساتھ محشور فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الہی آمین۔ تصویر ایک کھینچیں سر۔